बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैंने आपके पास जनाब यहाँ पे सारे एंकर पर्सन्स इकट्ठे कर दिए हैं और उसकी वजूहात है, और वजूहात ये हैं जनाब कि कई लोगों के साथ मैंने इकट्ठे काम किया है और कई लोगों की मैं बहुत दिल से इज़्ज़त करता हूँ। दे आर प्रोफेशनली वेरी साउंड, और कुछ मेरे ख्याल में सॉल्यूशंस जो है मैं चाहूँगा कि वो निकाल के हम दे सकें, एक दो चीज़ों के, ज़्यादा नहीं हम दे सकेंगे। एंड आई विल ट्राई टू कीप दिस शो वेरी वेरी इनफॉर्मल, जैसे कि हम आम ज़िंदगी में बात करते हैं उसी तरह करने की कोशिश करूँगा मैं। बहरहाल मुझे इशारे दिए गए थे पहले भी, मारुख ने मुझे कहा था कि मुझे साथ फ़हद ज़रूर ऐड करना है, मारुख फ़हद कुरैशी कहना है मुझे, और फ़हद का नाम ऐड हुआ है इसलिए उन्होंने कहा कि जी मैं हूँ वो वाली मारुख नहीं है, हूँ मैं आई एम लाइक मैरिड एंड आई हैव गॉट अ किड, सो इस हस्ते फ़हद का नाम ज़रूर ऐड करना है। सो इसलिए मारुख फ़हद कुरैशी मेरे साथ है। शी वर्क्स फॉर कैपिटल टीवी जी एंड शी इज़ अ एंकर पर्सन एंड वी हैड बीन लाइक वर्किंग टुगेदर इन न्यूज़ वन एंड आई हैव लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ रिगार्ड्स फॉर हिज हर फादर। और सत्तार खान साहब है जी, डॉन में है, और सत्तार खान साहब और मैं हमने कई अरसा एक दूसरे को बर्दाश्त किया, और वो भी हम जब दी न्यूज़ अखबार में काम करते थे और उस वक्त हम इन्वेस्टिगेशन, एक सेल बना था न्यूज़ ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, उसमें हम दोनों इकट्ठे काम करते थे और कई मरतबा ढूंढना पड़ता था इन्हें क्योंकि ख़बर अक्सर लेट हो जाती थी, और फिर मुझे ढूंढना पड़ता था इन्हें, इनको ढूंढ के निकालना पड़ता था और फिर जाके ख़बर आती थी। लेकिन जब ख़बर आती थी तो फिर लग पता जाता था। बहुत अच्छी रिपोर्टिंग करते थे, आजकल भी करते हैं, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है सिनेरियो क्योंकि हम दोनों प्रिंट से हैं, और प्रिंट में हमारी थोड़ी सी इचिंग होती है हमें कि हम जनाब किसी न किसी वक्त इसको लिखने की भी कोशिश करें, लेकिन वक्त बहुत कम मिलता है। लेकिन पता नहीं सत्तार लिखते नहीं लिखते, उनसे भी पूछेंगे। सैयद अली हैदर एंकर पर्सन है चैनल 24 में, और कुछ माह पहले मुझे कह के गए थे कि मैं जा रहा हूँ जनाब लाहौर और कुछ ही दिनों में वापस आ जाऊँगा। मुझे नहीं पता वहाँ पे क्या ऐसी कशिश है कि वापस नहीं आ पा रहे। मेरे साथ मौजूद है वहीद हुसैन साहब। हमने एक दूसरे से बहुत सीखा और बहुत अच्छा काम भी किया हम दोनों ने मिलके, और किसी जगह ये छोड़ के जाते थे तो मैं आ जाता था, लाइक किसी चैनल को अगर ये छोड़ के गए तो वहाँ पे मैं चला जाता था। इस तरह हम लोग चलते रहे और मेरे ख्याल में कई साल हो गए हम दोनों को, हम दोनों भी एक दूसरे को बर्दाश्त करते रहे जी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ़ लाए, और मैं ज़रा फॉर्मल हो के तन सारे वेलकम कर रहे हैं तो मेरे ख्याल कोई इतना परेशान होने की गल नहीं है। सो एनीवेज मैं सलूशन चाहता हूँ एक दो चीज़ों के, अगर कोई निकल आए तो ठीक है। एक तो मुझे थोड़ा सा कंसर्न ये है कि एक टिपिकल सेंटेंस हम यूज़ करते हैं एंड दैट इज़ डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ पुलिस। सो डीपोलिटिसाइजेशन पुलिस की हो सकती है कि नहीं हो सकती, और अगर हो सकती है तो कैसे हो सकती है, नंबर वन। दूसरा जो मैं चाहूँगा कि कोई सोल्यूशन निकल आए वो ये है कि जो केयर टेकर सेटअप है उसको बनाया जाता है, एक ऑपोजिशन वाले बैठते हैं और गवर्नमेंट वाले बैठते हैं, और बैठ के जनाब दोनों की कंसेंसस से एक केयर टेकर सेटअप बनता है। कई ऐसे ममालिक दुनिया में मौजूद हैं जहाँ पे केयर टेकर सेटअप आता ही नहीं है, वो लोग वैसे ही जनाब इलेक्शंस करा देते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में अभी हमारे इंस्टीट्यूशंस इतने बिल्टअप नहीं हुए और एक ट्रस्ट डेफिसिट भी है जिसकी वजह से केयर टेकर सेटअप बनाना पड़ता है। तो ये दो चीज़ें लेके फ़िलहाल मैं चलना चाहूँगा कि डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ पुलिस हो सकती है या नहीं हो सकती है, अगर हो सकती है तो कैसे हो सकती है। मारुख, I would like to start with you. डीपोलिटिसाइजेशन, पहले तो ये मेरे ख्याल से फैसला भी करना ज़रूरी है कि क्या हमारे यहाँ पुलिस पोलिटिसाइज्ड है भी या नहीं, क्योंकि ये डिबेट एक आम आदमी तो जानता है, जब इसमें इंडल्ज होता है उसको पता है कि उसके साथ क्या सलूक किया जाता है, लेकिन जब आप इसको बड़े पैमाने के ऊपर इदारों की सतह पर डिस्कस करें तो कोई ये तस्लीम ही करने के लिए तैयार नहीं है। ख़ास तौर पर सूबाई सतह के ऊपर तमाम तर गवर्नमेंट्स ये तस्लीम ही नहीं करती कि पुलिस उनकी पोलिटिसाइज्ड है। आप राना सनाउल्लाह साहब से बात कर लें, आप खैबर पख्तूनख्वा चले जाएं, आप सिंध की हुकूमत से बात कर लें, वो ये तस्लीम ही नहीं करते। उनके नज़दीक ये कोई मसला है ही नहीं, और वो सारे आपको रिफॉर्म्स गिनवाना शुरू कर देंगे कि जी हमने तो ये किया, हमने तो तनख्वाहें बढ़ा दी। लेकिन अभी भी ये बात वाज़ेह है कि पुलिस
پورے پاکستان کی پولیس جو ہے تمام تر ریفارمز کے باوجود, آپ ان کی سیلریز انکریز کرنے کے باوجود, ہاں ہماری پولیس پولیٹیسائزڈ ہے, ہر سطح پہ پولیٹیسائزڈ ہے, ہر لیول کے اوپر پولیٹیسائزڈ ہے. ایک ایس ایچ او کی تعیناتی جو ہے وہ جس طریقے سے عمل میں آتی ہے, کن اس کو مراحل سے گزرنا پڑتا ہے, تو یہ چیزیں آن ریکارڈ ہیں. پھر جو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہے اس کو عبرت کا نشان بنا دیا جاتا ہے. اے ڈی خواجہ کے ساتھ دیکھ لیں, صورتحال واضح ہے کہ اس نے تھوڑی سی میرٹ کی بات کی اور کچھ بڑے شخصیات اور کچھ بڑے اہم کیسز کے اوپر اس نے ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی, تو اے ڈی خواجہ صاحب جو ہیں وہ اگر ان کے پیچھے عدلیہ تھوڑا ان کو نہ فراہم کرتی, سپورٹ نہ دیتی, تو آج آب کعبہ بگڑا ہوا تھا. ہم جب حکومت سندھ سے بات کرتے ہیں کہ بھائی ایک شخص جس کو پاپولر سپورٹ حاصل ہے, آپ نہیں چاہتے کہ کوئی پاپولر شخص آئے, مطلب بڑی واہ واہ ہو رہی تھی آپ کی, آپ ہی لے کر آئے تھے اے ڈی خواجہ کو, تو لوگ تو بڑا اپریشیٹ کر رہے تھے کہ بھئی اچھے کریکٹر والا ایک اسٹرانگ بندہ. کچھ ہوں گے ان میں بھی خامیاں, وہ ایک تصویر کی دوسری سائڈ ہے, لیکن آپ کو نہیں پسند کہ ایک اچھی شہرت کا حامل شخص ہو, انہیں نہیں پسند, وہ نہیں چاہتے, وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم اصولی موقف اپنائیں گے, قانون یہ کہتا ہے اور آئین یہ کہتا ہے. تو پولیٹیسائزیشن, ڈی پولیٹیسائزیشن کے لیے اس وقت کوئی بھی تیار نہیں ہے. تو ہم اگر باٹم ڈاؤن یا باٹم اپ اپروچ لیں, پولیٹیشنز تیار نہیں, اور اگر وہی تیار نہیں ہیں تو پھر وہی کمیٹیاں بناتے ہیں جن میں وہ بیٹھتے ہیں اور وہی ریفارمز لے کر آتے ہیں. ساری پارٹیز کی بے شک اس کے اندر ریپرزنٹیشن ہوتی ہے. اداروں کی سطح کے اوپر بات آنے سے پہلے آپ دیکھیں جو اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ٹاپ پہ, ان کو مینٹلی ریڈی نہیں ہے, اکا دکا لوگوں کے کرنے والا یہ کام نہیں ہے. تو میرے خیال سے پہلے تو ذہن سازی کی ضرورت ہے. کیا ہم یہ کرنا چاہتے ہیں؟ آئی تھنک دیٹس دا مین کوسچن. ہم یہ نہیں کرنا چاہتے ہیں. تانے کچہری کی سیاست ہے یہاں پہ ستار صاحب, تو ڈی پولیٹیسائزیشن ہو ہی نہیں سکتی, یہ تو مشکل کام ہے بڑا. ہاں, جس طرح پہلے اپنے انٹرو میں کہا کہ ایک دوسرے کو برداشت کرتے رہے, آج بھی ایک دوسرے کو برداشت کرنا پڑے گا. اس کے لیے ہم دونوں کو تیار ہونا چاہیے. اچھا, جس ملک میں سوسائٹی کا ایک بہت بڑا حصہ ڈی پولیٹیسائز رہا ہو ایک وقت میں, مطلب ضیاء الحق دور میں تو ایک باقاعدہ ایک اسکیم آف تھنک تھی نا کہ پوری سوسائٹی کو ڈی پولیٹیسائز کر دیا جائے. سوسائٹی تو ڈی پولیٹیسائز ایک حد تک ہو چکی تھی اس وقت میں, لیکن جہاں پر پولیس یا اسینشل سروسز آف پاکستان ہے نا, وہ پولیٹیسائز ہونا شروع ہو گئی. اب دیکھو, ایک طرف آپ سوسائٹی کو جس کو پولیٹیسائز ہونا چاہیے تھا, آپ نے اس کو ڈی پولیٹیسائز کر دیا, اور دوسری طرف جو سروسز تھیں, اسینشل سروسز بھی آتی تھی جن کا کام تھا لوگوں کو سروس دینا. سول سرونٹ مطلب کیا ہے یار, وہ سول سرونٹ کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے اس کو پولیٹیسائز کر دیا, کیونکہ ہر ایک دور میں, چاہے کسی ڈکٹیٹر کا دور ہو, چاہے کوئی پولیٹیشن کی حکومت آ جائے, یہ پولیس بھی ان اداروں میں سے ایک ادارے ہیں جس پہ اس کی ڈیپینڈنسی کا والیوم بڑھ جاتا ہے. اس نے اپنے آپ کو اپنا انحصار, جیسے آج کل کے دور میں سب سے بڑی مثال مسٹر جو ہیں خادم اعلیٰ, جو گڈ گورننس کے ایک وقت میں سمبولک ہو گئے تھے, اب ان کا انحصار سرکاری مشینری پہ اتنا ہو گیا کہ انہوں نے پیرالل گورنمنٹ سٹرکچر کھڑا کر کے رکھ دیا. یہ جو پبلک سیکٹر کمپنیز بنی نا, یہ پیرالل گورنمنٹ سٹرکچر ہے, بجائے اس کے کہ جو ریگولر جو گورنمنٹ سٹرکچر تھا اس کو آپ امپروو کرتے, آپ نے ایک پیرالل ایک گورننس اور گورنمنٹ کا ایک سٹرکچر کھڑا کر کے رکھ دیا. یعنی کہ آپ کا انحصار کس پہ ہے؟ آپ کا انحصار ہے کہ ایک بندہ جو کہاں ڈپٹی سیکٹری ہے, جوائنٹ سیکٹری ہے ایک کسی پروونشل ڈپارٹمنٹ میں, اسی پروونشل ڈپارٹمنٹ کے ساتھ آپ ایک اٹیچ کر دیتے ہیں ایک پبلک سیکٹر کمپنی, اور اسی ڈپارٹمنٹ کا ایک شخص جو ڈپٹی سیکٹری, انڈر سیکٹری, جو سیکٹری کے اندر کام کر رہا ہے, اس کی 1.5-2 لاکھ روپے تنخواہ ہے سیکٹری کی, وہی ڈپٹی سیکٹری جا کے پبلک سیکٹر کمپنی کا سی ای او لگ جاتا ہے, اور وہ 15 لاکھ 16 لاکھ 17 لاکھ 18 لاکھ. اب وہاں پر جو چیز اپلائی ہوتی ہے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ پہ, جو پیرنٹ ڈپارٹمنٹ ہے, مثلا اکاؤنٹیبلٹی کا وہاں کانسیپٹ کوئی نہیں, آڈیٹر جنرل کی کمپلائنس نہیں وہاں ہو سکتی, اوورسی نہیں کر سکتا, وہ پیپرا کے رول اپلائی ہو رہے پیرنٹ ڈپارٹمنٹ پہ, لیکن جو ساتھ اس کے اٹیچ ہے پبلک سیکٹر کمپنی, اس پہ پیپرا رول الاؤ نہیں ہو رہے. یعنی کہ اوور سائڈ جو آڈیٹر جنرل کی ہے وہ الاؤ نہیں ہو رہی. اب آپ دیکھیں کہ میں سب سے بڑے جو گڈ گورننس کا اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ پاکستان میں اگر کسی نے گڈ گورننس کی ہے, اور یہ سرکاری شعبہ جات جو ہوتے ہیں, سول سروس ہوتی ہے, اس کو کسی نے کیا ہے, تو وہ شخص ہے شہباز شریف صاحب. شہباز شریف صاحب نے پیرالل ارینجمنٹ کر دیا, سارے کا سارا انحصار ان پہ چلا گیا. اب جو ہی نیب گئی ہے اس طرف سرکی ہے, تو پتہ چلا کہ وہاں جو معاملات ہیں نا, وہ جو سرکار کے معاملات جتنے بگڑے ہوئے تھے ان سے کوئی 10 ہاتھ وہ آگے چلے گئے. اب وہی اسی جگہ پر پولیس بھی اس کا ایک حصہ ہوتا ہے. پولیس, ایک بات لکھ لیں ذہن پہ, ہمارے ہاں اورینٹیشن ہو چکی ہے. آج بھی جو بندہ پولیس میں جانا چاہ رہا ہے وہ آپ کی میری لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے نہیں جانا چاہ رہا, وہ روپ پان جا رہا ہے, وہ پیسے کمانے کے لیے جا رہا ہے. جب اورینٹیشن ہے اس کی, جس نے سروس کے لیے اپلائی کیا ہے, اور جب وہ سروس کے لیے اپلائی کرتا ہے کہ میں نے پولیس میں جانا ہے, تو پھر ایم این اے کے پیچھے بھاگ رہا ہے, ایم پی اے کے پیچھے بھاگ رہا ہے, پبلک ریپرزنٹیٹیو کے پیچھے بھاگ رہا ہے, بیوروکریسی کے پیچھے بھاگ رہا ہے, حکمرانوں کے پیچھے بھاگ رہا ہے.
اور وہ ان کا کہیں نہ کہیں جا کے نا پالیسی میں کچھ اس طرح کے لوپ ہول رکھ دیے جاتے ہیں کہ جو پبلک نمائندے ہیں جن کا کانسٹیٹوئنسی کا پریشر بہت ہوتا ہے. تعیناتی کا نظام ہی غلط ہے نا. جب ایک ایم این اے اپوائنٹ کرے گا تو پھر وہ اپنے 10 کام بھی نکلوائے گا. جب تک پاکستان میں پاور پالیٹکس رہے گی تو یہ تو پولیٹیسائزڈ رہے گا یہ محکمہ. یہ کسی صورت بھی ڈی پولیٹیسائزڈ جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. آپ نے خود جیسے کہا تھانے کچہری کی سیاست جب اس کا خاتمہ ہی نہیں ہو سکتا تو پولیس کیسے ڈی پولیٹیسائزڈ. آج جو اپوزیشن میں بیٹھا ہوا ہے نا وہ مجبوری کے تحت جمہوریت پسند ہے. جس دن یہ حکومت میں آئے گا نا یہ پولیٹیشین یہ سیاستدان یا یہ سیاسی جماعتی جو اس وقت اپوزیشن میں بیٹھی جب وہ حکومت میں آئے گی نا وہ ساری وہی کام کر رہی ہوئی جو اس وقت حکومت کر رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہم اپنی پسند سے اپنے مطلب کے لیے جمہوریت پسند ہو جاتا ہے. بالکل ستار خان صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, معروف بھی یہی کہہ رہی ہے کہ ڈی پولیٹیسائزیشن نہیں ہو سکتی. تھانے کچہری دی یہاں ساری سیاستیں تھے اتنے تے کچھ نہیں ہونے لگا. تو کس طرح ہو سکتی ہے ڈی پولیٹیسائزیشن؟ سید علی حیدر صاحب. رانا صاحب ہمارے پاس ایک ایگزامپل تو ہے, ایک ایگزامپل وہ کے پی کے کی ہے. میں یہ نہیں کہوں گا کہ مکمل طور پہ ڈی پولیٹیسائزڈ ہو چکی ہے وہاں کی پولیس, لیکن اگر دیگر صوبوں کی مناسبت دیکھا جائے تو خاص طور پہ 2013 کے بعد جب وہاں پر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور الائنس کی گورنمنٹ آتی ہے تو اس کے بعد ایک ہمیں واضح فرق نظر آتا ہے. اور یہ میں نے فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس کیا ہے, میں سنی کی بات پہ یقین نہیں کر رہا ہوں. میں خود وہاں گیا, کچھ معاملات ایسے تھے ذاتی نوعیت کے بھی تھے, تو میں نے خود ایکسپیرینس کیا کہ اگر کوشش کی بھی گئی کہ معاملات کو ذرا فائلوں کو ذرا پہیے لگا دیا جائے تو انہوں نے انکار کیا. نہ صرف انکار کیا بلکہ سرزنش بھی کی. تو یہ کچھ ریفارمز ہیں جو لے کر آئی ہے کے پی کے گورنمنٹ. میں اس کو مکمل طور پہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوں اس سے, لیکن یہ بہتری کی طرف ایک قدم ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہاں اگر کرنا چاہے خود پولیٹیکل کلاس تو ہو سکتی ہے. دوسرا یہ رانا صاحب دیکھیں, اللہ تعالیٰ کل کو آپ کو الیکشن لڑوائے یا ستار صاحب کو تو بطور ووٹر میں بدواواں دے رہے تھے آگے ہو تسی تے. نہیں آپ ہو سکتا ہے سر آپ کو کبھی ہم نے آپ کے ساتھ کوئی برا نہیں کیا. You will enjoy more. نہیں ہم نے کبھی برا نہیں کیا, سیریسلی آپ سے کبھی برا نہیں کیا. اور بزرگوں کے ساتھ سوچا بھی نہیں کرتے, بزرگوں کے ساتھ ہم مذاق نہیں کرتے. کوئی بھی اتنے معروف کل کو اگر الیکشن میں کنٹیسٹ کرتی ہیں لیٹس سے, تو میں یہ ایسا ووٹر جاننا چاہوں گا کہ چلو یہ تیار ہو کیجئے میرے تھانے کچہری کے کام کرا سکتی ہیں کہ نہیں کرا سکتی ہیں. میں ایز اے ووٹر دیکھیں نا, آپ یہاں پہ اگر جب آپ خاص طور پہ رورل ایریاز میں جب آپ ووٹ مانگنے نکلتے ہیں یا آپ کا ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے ایز این الیکشن کنٹیسٹنٹ کا, تو وہ دیکھتے ہیں جناب اے ساڑھے تھانے کے ذریعے سے کام کرا سکتا ہے کہ نہیں کرا سکتا. تو آپ کا معیار پیرامیٹر یہ بن چکا ہوا ہے, کیونکہ الیکشن لڑا پولیس کے بل پہ جاتا ہے, الیکشن جیتا پولیس کے بل پہ جاتا ہے, وہاں کی انتظامیہ کے بل پہ جاتا ہے. تو ووٹر بھی اسی چیز کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ جو میرا امیدوار ہے ایم این اے یا ایم پی اے کا, مجھے کل کو جو کام پڑنے ہیں, اور بالخصوص زیادہ کام رورل ایریاز میں یہ پھڈے بہت زیادہ ہوتے ہیں تھانے کچہری کے, اور کسی نے کسی کو اغوا کر لیا, کسی نے کسی کے زمین پہ قبضہ کر لیا, تو وہ یہ چیز اپنے مد نظر رکھتے ہیں. اسے چینج کس نے کرنا ہے؟ اس کو چینج ہمارے سامنے, جیسے میں نے پہلے کہا, ایک ماڈل ہے خیبر پختونخوا کا. اس کو چینج پولیٹیکل کلاس نے ہی کرنا ہے, ان کو خود یہ ریفارمز لانے پڑیں گے. آپ سب سے زیادہ پولیٹیسائزڈ پولیس دیکھتے ہیں پنجاب میں, جیسے کہ ستار صاحب نے پہلے کہا تھا کہ میاں صاحب, اور یہ 90 کے بعد زیادہ چیز ہوئی ہے, جو آپ نے سب انسپیکٹر یا اے ایس آئی بھرتی کرایا تھا, آج ماشاءاللہ وہ اچھی خاصی پوسٹ پہ ہے, کچھ اور نہیں تو ڈی ایس پی رینک پر تو پہنچ ہی چکا ہوا ہے. تو یہ وہ اب پے بیک کرنے کا ٹائم ہے ان بچوں کا جو کل کو بھرتی ہوئے تھے, اب وہ بڑے افسر بن گئے ہیں. تو یہ طریقہ, یہ واردات جو ہے یہ ڈالی تھی 90 کے بعد میاں برادران نے, شریف خاندان نے. پاکستان نے پولیس اس طرح سے پہلے, میں چھوٹا موٹا ہسٹری کا طالب علم ہوں, اس طرح سے پولیٹیسائزڈ نہیں تھی. علی ادر کریکشن کر لو, علی ادر کریکشن کر لو, 90 میں نہیں 85 آنورڈ جب میاں نواز شریف صاحب پہلی دفعہ چیف منسٹر بنے تھے, اسی وقت شروع ہو گیا تھا کام. اور اسی میس اسکیل پہ جو بتا رہے ہیں, پرائم منسٹرشپ کے بعد کا دور جو ہے وہ زیادہ سمجھ رہا تھا کہ شاید وہ زیادہ ہے, سارے بچے ابھی پھل دے رہے ہیں, جو آ رہا تھا وہ نظر اسی کے اوپر رکھ لیتے تھے پہلے کی چیز کو ساڑھے نال کر لو تو پیچھے پڑے. تو یہ بڑا, وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ اپروچ تھی سامنے, اور وہ ہر ادارے میں ہوا, معروف وہ ہر ادارے میں ہوا. صرف لیکن علی یہ جو آپ نے خیبر پختونخوا کی بات کی ہے نا, کے پی پولیس کی جو آپ نے بات کی ہے نا, وہاں پر چینج لانا قدرے آسان ہے, کیونکہ میرے ذاتی ایکسپیرینس بھی, اور میں نے بہت سارے لوگوں سے جو بات بھی کیا, وہ یہ کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے جو لوگ ہیں they are very accommodating. وہ ان کا ایک ذرا ڈیفرنٹ نوعیت کے وہاں کے جو لوگ ہیں نا, وہاں پہ چینج لانا بڑا آسان ہے. ہم نے ہر انویڈر کو ویلکم کیا,
ہم نے ہر طرح کے رولر ہر طرح کے انویڈر کو ویلکم کیا. پنجابیوں سے زیادہ ایڈجسٹنگ اور ایکوموڈیٹنگ کوئی نہیں ہو سکتا. ریزسٹنس کا ہمیں مادہ ہے نہیں پنجابیوں میں. رانا صاحب یہ اور ستار صاحب شاید اگری کریں, ہم ہر طرح کے چینج کو بڑی جلدی ویلکم کرتے ہیں. تو یہاں پر بھی ہو سکتا تھا اگر کوشش کی جاتی. آپ ایک چیز میں پوائنٹ اپنا رکھ دوں پھر آپ بات کو آگے بڑھائیے گا. آپ یہ بھی دیکھیں کہ کے پی کے میں نہ صرف پولیس کو ڈی پولیٹیسائز کیا گیا بلکہ کے پی کے واز گوئنگ تھرو دا ورسٹ ٹیررسٹ ویو ایور, اس کو بھی انہوں نے کم کیا. تو یہ دو چیزیں انہوں نے سائیڈ بائی سائیڈ کی ہیں. تو اگر یہاں پنجاب میں تو وہ حالت نہیں ہے دہشت گردی کی, تو یہاں پولیس کو اگر آپ کرنا چاہیں ڈی پولیٹیسائز تو کر سکتے ہیں. اچھا چلیں, لیکن میں وحید صاحب سے پوچھنا ہوں. وحید صاحب, ہاؤ از اٹ پاسبل کہ پولیٹیشین اپنے ہاتھ پیر کٹ کے دے دے کہ لو جی ڈی پولیٹیسائز کر دیتی اسی پولیس تھانے کچہری دی سیاست, اینڈ دین یو نو پولیٹیشینز کم اپ ود دس تھنگ اینڈ دے سے کہ جناب ہم اس کو ڈی پولیٹیسائز کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں. I don't think so that's possible or politicians won't do it. What do you say, Wahid صاحب؟ جی بالکل, بہت شکریہ رانا صاحب اور تمام جو ہمارے کلیگس ہیں ان کو بھی السلام علیکم. کافی باتیں جو ہیں تینوں مہمانوں نے کر لی ہیں, آئی تھنک کافی اس میں کور کیا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جس ملک کے اندر آپ کے 13,000 سے زیادہ فورسز کے لوگ جو ہیں وہ بغیر کسی آئینی اور قانونی حیثیت سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہوں, اور جس میں سپریم کورٹ کو انٹروین کرنا پڑے اور پھر ان کو وڈرا کرنا پڑے, وہاں پہ تو یہ سوال ہی نہیں بنتا کہ کیا ہمارے ملک کے اندر پولیس ڈی پولیٹیسائز ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی ہے. بیکاز آپ یہ تو ستار صاحب نے ضیاء الحق کے بعد کے دور کی بات کی ہے. ہمارا جو پولیس ایکٹ ہے جس کو تبدیل کرنے کی بھی جنرل مشرف نے کوشش کی تھی, جو اس وقت کے صدر تھے, انہوں نے کوشش کی کہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ پولیس ایکٹ جو ہے وہ برٹش دور کے اندر 19th سینچری میں, اور وہی قوانین اب تک چلتے آ رہے ہیں اور اب بھی چل رہے ہیں. اور ان کا پرپز دیکھیں نا, انگلینڈ کے اندر پولیس کا جو کام ہوتا ہے وہ لوگوں کو سرو کرنا ہوتا ہے, لوگوں کی جان و مال کا تحفظ ہوتا ہے. امریکہ کے اندر آپ دیکھ لیں جتنے بھی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, پاکستان کے اندر ہسٹوریکلی آپ دیکھیں تو پولیس کو اس فورس کو استعمال کیا جاتا تھا سیاسی مقاصد کے لیے, اور وہ گورے بھی کرتے تھے. اس کے بعد کی بھی جتنی بھی حکومتیں آپ کی آئی ہیں وہ بھی کسی نہ کسی اعتبار سے کرتے رہے. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ 85 کے بعد پاکستان کے اندر جو ایک پولیٹیکل کلچر ہم نے دیکھا, اس میں یہ چیزیں جو ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی رہیں, کیونکہ پاور پالیٹکس کے اندر بزنس کمیونٹی اور جاگیردار اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ آنا شروع ہو گئے. اور پھر جو ہماری الیکٹڈ گورنمنٹس تھی انہوں نے پولیس کے اوپر زیادہ ریلائی کرتے تھے, یا سول آپ کی انٹیلیجنس جو ایجنسیز ہوتی ہیں ان کے اوپر زیادہ ریلائی کرتے ہیں, تو اس کو پولیس کو استعمال کرتے رہے. کراچی آپ پورا دیکھ لیں, آپ کو معلوم ہے کہ کس طرح سے پولیس سے کیا کیا کام کروایا جاتا رہا. اور یہ راؤ انوار کی طرح کے لوگ جو ہیں وہ کئی یہاں اس پاکستان کے اندر موجود ہیں. تو یہ اس وقت تک پاسبل نہیں ہے جب تک پاکستان کا جو پولیٹیکل کلچر ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا. جب وہ تبدیل ہوگا تو پھر ہم کسی حد تک کہہ سکتے ہیں کہ کسی قسم کے ریفارم, یہ صدر صاحب جو تھے انہوں نے بھی کچھ ریفارمز جو ہے وہ پیش کرنے کی کوشش کی اور اس کے اوپر کافی کام بھی کیا, حالانکہ وہ اسی پولیس کا حصہ تھے جو بہت زیادہ پولیٹیسائز تھی اور ان کے اوپر بہت بڑا ایک الزام بھی تھا, آپ کو بھی معلوم ہے. سو اس لیے یہ ممکن نہیں ہے, پاکستانی سیاست جب تک تبدیل نہیں ہوگی اس وقت تک پولیس تبدیل ہونا ممکن نہیں ہے. بھائی صاحب, یہاں پہ جو میں کہوں گا کنسنسس جو آ رہا ہے وہ ستار خان صاحب کہتے ہیں اٹس ناٹ پاسبل, معروف کہتی ہے اٹس ناٹ پاسبل, اور لیکن علی حیدر سیز کہ کیپنگ ان مائنڈ دا ایگزامپل آف لائک پشار کے پی کے, اس کو ایگزامپل رکھ کے وہ کہہ رہے جی اٹ از پاسبل, اینڈ یو آر آلسو آف دس اوپینین دیٹ اٹس ناٹ پاسبل کہ یہ ڈی پولیٹیسائز ہو سکے. میں بالکل بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں کہوں گا پاسبل ہے یا نہیں ہے. اٹ ڈیپینڈز آن دا پولیٹیکل اسٹرکچر آف پاکستان. اگر دیکھیں نا عمران خان نے psyche of the کیوں علی حیدر KPK is a part of Pakistan, sir, or it was the deterioration was at its peak when the government was handed over to PTI, especially in case of terrorism. تب انہوں نے کہا ٹھیک ایک اچھا افسر, ایک اچھا آئی جی لے کر آئے تھے نا درانی صاحب کی شکل میں, اس کے بعد جو ابھی آئے ہیں دوسرے صاحب
वो भी उसी उनकी तारीफ भी चीफ जस्टिस साहब ने की है। Maruf अगर आप एक अच्छा अफसर ऊपर बिठा दें, Ali, Maruf had a point. Maruf said that उसमें वो अडेप्ट कर लेते हैं, the situation जो भी होती है उसको अडेप्ट कर लेते हैं। केपी की सिचुएशन को पंजाब और सिंध के अंदर आप इमरान खान साहब को और दुरानी साहब को ले आए पंजाब के अंदर और कहीं जी पुलिस स्टेशन नहीं दिखाएंगे, ऊपर वाला बंदा मातहत ही नहीं मानेंगे, वो सारे प्रोटेस्ट में निकल आएंगे। पूरा माइंडसेट ना खैबर पख्तूनख्वा की ट्रेडिशनली पुलिस का रवैया ना बाकी सूबों की पुलिस के रवैये से बहुत फर्क है। बहुत आसान था, बाउंड्री आएगी ना पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा की, जरा आप क्रॉस करें बाउंड्री, जिस पुलिस वाले ने आपको रोका उसका रवैया दे और उसके बाद उसका रवैया जैसे खैबर पख्तूनख्वा में आपको रोका कि पंजाबी अड़ियल है, आप कोशिश करना तो नहीं छोड़ सकते ना। आप अच्छे अफसर क्या मौजूद नहीं है, आपके पास अच्छे अफसर मौजूद हैं, आप अटक क्रॉस करें, आप अटक क्रॉस करें, उसके बाद मुझे समझ आया कि मामला कुछ तब्दील हो जाते हैं। पर नहीं देखिए सिंध में एडी ख्वाजा साहब आए तो क्या राव अनवर साहब तब्दील हो गए? वो वैसे ही रहे जैसे वो थे, मतलब वो ऊपर अच्छा बंदा लगाने से भी राव अनवर साहब के साथ जो अब हुआ है, और मैं ये नहीं कहता एडी ख्वाजा ने किया है, लेकिन कोई मकाफात अमल भी होता है ना कि अच्छा अफसर ऊपर बैठा बात है कि पंजाब और सिंध में मकाफात अमल ही तब्दील कर सकता है, पुलिस को कोई बंदा नहीं कर सकता। अच्छा वहीद साहब कहते हैं, वहीद साहब कह रहे, वहीद साहब आपका क्या मतलब फाइनल आपका वर्डिक्ट क्या है इस पे? देखिए मैं ब्लैक एंड व्हाइट में पॉसिबल नॉट पॉसिबल पे नहीं जाऊंगा, देयर इज ऑलवेज अ ग्रे एरिया। अगर केपी के अंदर डिस्पाइट द फैक्ट वहाँ के, मैं खुद केपी से हूँ, वहाँ का कल्चर जाहिर है कि मुख्तलिफ है, वहाँ पे पुलिस वो मतलब वो उस तरह से पुलिस नहीं करती जिस तरह से पंजाब में या सिंध के अंदर, और ना पॉलिटिशियन ट्रेडिशनली वहाँ पे पुलिस को उस तरह से इस्तेमाल करते रहे हैं। बट आई थिंक ये जब तक आप निज़ाम को, यो मैं एग्री करता हूँ सितार साहब से और मारूफ से कि पंजाब के अंदर ये इमरान के लिए करना बहुत मुश्किल होगा, बिकॉज एक बड़ा सूबा है, वहाँ का कल्चर कुछ और है, वहाँ पे इम्प्लीमेंट करना इस तरह की चीजों को मुश्किल होगा इमरान के लिए। This is 3 versus 1 now. 3 versus 1. ओके अच्छा एक मुझे और जवाब दे दे, आप लोग सब बैठे हुए यहाँ पे, जो केयर टेकर सेटअप बनाने का तरीका कार है कि ऑपोजिशन भी बैठे और जनाब गवर्नमेंट भी बैठे और वो जनाब यहाँ पे एक प्राइम मिनिस्टर को चुने, वो तरीका कार ठीक है? मारूफ Anyone can start seriously, आप लोग खप पाएगी, हमें किसी एक से पूछा नाम लेके खप नहीं पैदी, मतलब डिस्कशन तो कर लो, अगर 4 हम बोल पड़े फिर नहीं। देखिए ना तरीकेकार के ऊपर क्या एतराज होना चाहिए? देखिए तरीकेकार तो कोई भी है तो एतराज तो किसी भी तरीकेकार के ऊपर हो जाता है, एज लॉन्ग एज जो बंदा लेके आ रहे हैं वो आईनी और कानूनी मुद्दा उसके अंदर रह के वो अपनी जिम्मेदारी अगर अदा करता है तो तरीकेकार के ऊपर क्या एतराज है? ठीक है, तो नहीं मतलब देखिए आप और किसको चाहते हैं कि कौन अपॉइंट करे? ठीक है, फिर आप खुद ही कहते हैं सियासतदानों के इख्तियारात जो है वो महदूद हो रहे हैं, पावर एग्जर्ट किसी और, मतलब क्यों अपने इख्तियारात छोड़े हैं? आई एम अप फॉर दिस प्रोसेस, केयर टेकर के साथ जो मुआशरा जाता है, जहाँ पे केयर टेकर का सिस्टम है, उनके पल्ले कुछ नहीं होता कि ये केयर टेकर सिस्टम आता क्यों है भाई, ये निगरान सेटअप आता क्यों है? इसलिए जिसकी हुकूमत है, मेरी बात सुनो ना, तो इसी में ये सिस्टम ही हमारे लिए हमारी यही सिस्टम की वजह से यूरोप में नहीं आता, कई जगह पे नहीं आता, वही गवर्नमेंट इलेक्शन करा के चली जाती है ना बेशुमार। कहाँ वो सिविलाइज्ड मुआशरा? वही तो मैंने कहा हमारे ऊपर, वही मैं कह रहा हूं कि मिसालें देते हैं आप, यूरोप की मिसालें देते हैं, पाकिस्तान को कंपेयर नहीं कर सकते। वही कह रहा हूं ना, अभी हम बात कर रहे थे पुलिस भी इस्तेमाल होती है, थाना सब लोग इस्तेमाल होते हैं, उसी हुकूमत वही हुकूमत अगर इंतखाबात कराए तो कोई इंतखाबात को माने ही ना। हमें निगरान सेटअप से केयर टेकर से जान छुड़वानी पड़ेगी अगर हमने अपना एतमाद बहाल करना दुनिया की नजर में। वो कहते हैं कि यार एक गवर्नमेंट है जिसपे आप 5 साल ट्रस्ट करते हो, 3 महीने के लिए आप उस पर ट्रस्ट ही नहीं करते, को डंडी मारेगी। नहीं भाई इतने बजट का मसला पाया जाता है, बजट देने शुरू कर देंगे नहीं गवर्नमेंट। मेरी बात नहीं मारेगी क्यों वाली यार, किसी और हमारे साथ वाले मुल्क में होता है। अच्छा जर्मनी में भला क्या होता है? जर्मनी में पार्लियामेंट का टेन्योर एक्सटेंड कर दिया जाता है टिल द लास्ट डे, जब एक नई गवर्नमेंट फॉर्म हो चुकी होती है, पहले वहां तक उसका पार्लियामेंट कर दिया जाता है। हमारे यहाँ से अच्छा नहीं होता सर। क्या कह जर्मनी में क्या पानी के अंदर 80% जर्मनी में आर्सेनिक होता है? क्या जर्मनी में लोड शेडिंग इस तरह से होती है जिस तरह हमारे यहाँ? क्या जर्मनी में 14 लोगों को? मैं आपको ओवरऑल आप एक ऐसे मुल्क को कंपेयर कर रहे हैं, ऐसे मुल्क से जहाँ लॉ है, जर्मनी में 14 लोगों को सरेआम गोलियां मार के भून नहीं दिया गया था। जर्मनी में पूरी दुनिया में लोग फूंक नहीं दिए गए थे। मैं कह रहा हूँ आपकी बात और कहीं चली जाएगी। मैं कह रहा हूँ मैं गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहा, वहाँ पार्लियामेंट का टेन्योर एक्सटेंड कर दिया जाता 3 महीने के लिए। पूरी दुनिया में वाहिद जर्मनी मिसाल है जहां पार्लियामेंट को आखिरी दिन तक भेजा जाता है। शुगर करके 2 दफा पार्लियामेंट का टेन्योर मुकम्मल हुआ, आप उसी के ऊपर खुशियां मनाएं। सरदार साहब
ये यूटोपिया में हम नहीं रह सकते पार्लियामेंट का किरदार मुझे पिछले जब से जमहूरियत का तसलसल शुरू हुआ है, निगरान सेटअप से 18वीं जान तरमीम के छुड़ानी बाद है। इस पार्लियामेंट का किरदार बता दें आप क्या रहा है मुल्क में, क्या यार ये अली, पार्लियामेंट हमने- फैसले करने जोगी है? नहीं, पार्लियामेंट को इसको फैसले आप करने जिम्मेदारी कब दे दिए रहे गए हैं? वहीद साहब बहुत खामोश जिस है। मुल्क में राना साहब 30 साल जो है कोई और उनकी सिर्फ बराजमान रहा तस्वीर हो, आ रही है पार्लियामेंट की ना। क्या वक़्त? उनकी सिर्फ तस्वीर आ रही है इसलिए कम बोलते इस हैं। पार्लियामेंट में पार्लियामेंट के आप कायद जो है मेरे लिए वो बोल कौन रहे सा हो? रहे अली हैं, मुझे ये वही बता को दें कहा आप। गया यार। अच्छा, मैं ये चलिए, ठीक कहूंगा है, कि लेकिन पार्लियामेंट को इतना और फिर अली तो चलिए प्लीज आई वुड से कि हमारा एक आइन है और हमें आइन के मुताबिक चलना चाहिए बेहसियत एक महज़ब शहरी के। वी कैन नॉट कंपेयर आवर डेमोक्रेसी विद द वेस्टर्न डेमोक्रेसी। ऑफ कोर्स हमें अच्छी Okay, चीजें जो हैं वो जरूर दूसरों से लेनी that's a चाहिए, valid point, that's a valid point, ठीक है। लेकिन हमें अपना जो सियासी हमारा जो पाकिस्तान का माहौल है, पाकिस्तान के जो कवानीन है, पाकिस्तान का जो आइन है, उसको सामने रखना चाहिए। जो खदशात हैं, आई थिंक जो क्वेश्चन बेसिकली राना साहब व्हाट आई हैव अंडरस्टूड इज जो मतलब पूछना चाह रहे हैं कि काफी ज्यादा सवालात उठाए जा रहे हैं, बिकॉज आइन के अंदर ये है जो कानून इन्होंने बनाया था पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के अंदर के द प्राइम मिनिस्टर एंड द ऑपोजिशन लीडर will appoint But you are good with Prime it, Wahid Minister साहब, Anthony you're happy with it? नहीं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि PTI is not happy with it. No, no, I'm not talking about PTI. Forget about PTI right now. I'm just और saying, वो I'm opposition just में होगा, saying उनका कि opposition एक leader होगा, ऐसा- they'll be happy with it. देखें, आप उसको मतलब जाहिर है कि लास्ट टाइम जो गवर्नमेंट बनाई गई थी केयर टेकर, उसके ऊपर बहुत ज्यादा सवालात उठे और उसके बाद सब पे उठते जो रहे यार, हमने 90 देखा होगा। कि वो रिगिंग का एक बहुत बड़ा सवाल था जो पिछले 5 साल से हॉन्ट कर रहे पाकिस्तानी पॉलिटिक्स को, पाकिस्तान को। जी। अब सबसे इम्पोर्टेंट जो सवाल है सबके सामने वो है कि एक ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने चाहिए। No, but उसके अंदर Wahid साहब, just if you can kindly tell me कि this process of electing or selecting a prime minister are you good with it? Are you happy with this process? we have to, despite the Is there a compulsion that we have to, or we have to? follow the constitution. हमने सारी I think चीजें मजबूरी में कर that सकते is what हैं। we can do. Okay, last आपका comment क्या है? अली आप बता दीजिए। Are I you don't happy find with this any thing? other better replacement against it. I don't find any other replacement against it. मेरा ख्याल है यही बेहतर एक ऑप्शन है। Okay. अपोजिशन और हुकूमत मिलके अगर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब करते हैं Okay. तो किसी को शायद एतराज इस पे होगा नहीं और फिर लीगैलिटी बहुत बढ़ जाती है इसकी। Okay. मारो। नहीं, मैंने तो पहले कह दिया था कि देखिए सियासतदानों के ही करने thought का maybe काम you है। have changed your mind. नो, सियासतदानों के करने का ये काम है, ठीक है, और सियासतदानों को ही करना चाहिए। और कौन होता है सियासतदान? या हुकूमत होती है या ऑपोजिशन होती है? भाई दोनों का लीडर मिल बैठ के एक इत्तेफाक राय के साथ बंदा सामने ले आए, ठीक है। हाँ, वो बंदा वो केयर टेकर सेटअप आइन और कानून के अंदर रहते हुए अपनी जिम्मेदारी पूरी करे, दैट्स मोर इम्पोर्टेंट। उसके लिए कोई और प्रोटोकॉल नहीं होना सत्तार। चाहिए। राना मुबशर, हर चीज हमने मजबूरी के तहत कबूल की है। 70 साल से हर चीज हम ऐसे नहीं है तो ये कबूल करना नहीं तो पड़ता है। ये सदाफा पानी साहब का आप ऑप्शन गिलास दे दें, है, आप क्या कहता है। चाहते फिर हैं? option की होनी आप चाहिए। option दे देना हर फिर। चीज हमने जब मजबूरी के तहत हमने हर चीज मानने हैं, हम नहीं, आप मानते option आ दे रहे हैं। देना। No, but आप do you have option- anything? 70 साल भी हम Do मजबूरी you में- have anything else in मैं your mind? मजबूरी में आपको कबूल कर रहा हूँ, आप मजबूरी मुझे कबूल कर रहे हो। हमारी ट्रेनिंग हो गई, कल्चर बन चुका है। Okay. ये कल्चर है। अच्छा चले। ये हम चाहते हैं अपने इख्तियारात खुद रख दें दूसरे इदारों के। ये दैट्स वेरी अनफॉर्चुनेट दो, मतलब ओके, सो डीपोलिटिसाइजेशन पे अब बात ये हुई कि जनाब डीपोलिटिसाइजेशन इज़ नॉट पॉसिबल एज सच, ठीक है जी। और ये जो बात हमने दूसरा पॉइंट जो रेज़ किया है, जो केयर टेकर सेटअप का है, जो उसके सिलेक्शन का प्रोसेस है, अपोजिशन और गवर्नमेंट मिल के बनाती है, उस पर हम मजबूरी के तहत भी हैं और कुछ कह रहे हैं जनाब हमारे कोलीग्स कि जनाब दिस इज़ द बेस्ट चॉइस वी हैव। ऐसी बात है जी। ठीक, मैं ख़त्म कर दूँगा। बिल्कुल। ओके जी, थैंक यू वेरी मच जी ऑल ऑफ यू फॉर ज्वाइनिंग मी टुडे। राना मुबशिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।